حسرت آج خوشیاں منانے لگی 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 سارے ارمان بھی مسکرانے لگے حسرت آج خوشیاں منانے لگے حسرت آج خوشیاں منانے لگے حسرت آج خوشیاں منانے لگے سارے ارمان بھی مسکرانے لگے ہم کو شہر نبی کا خیال آ گیا ہم کو شہر نبی کا خیال آ گیا عشق کے ہم پرندے اڑانے لگے ہم کو شہر نبی کا خیال آ گیا عشق کے ہم پرندے ہم کو شہر نبی کا خیال آ گیا عشق کے ہم پرندے اڑانے لگے ابھی تحریک بیداری کا کارواں چل چکا ہے معلوم ہے کہ نہیں معلوم ہے نا جھارکھنڈ اور بہار میں بالکل تحریک بیداری کا گرم زوروں بازار زوروں پہ ہے بالکل گرم ہے ابھی اس کے بعد انشاءاللہ پھر یہ تحریک چلے گی اور علامہ بلیاوی صاحب یہی پیغام دیتے ہیں میں ایک شعر پڑھ رہا ہوں چونکہ چلتی پھرتی تحریک کا نام غازی ملت ہے میں حضرت کے حوالے سے ایک شعر پڑھتا ہوں کہ ہم کو شہر نبی کا خیال آ گیا مخملی ہو
اٹھا ہے رئیس القلم کا قلم جب اٹھا ہے رئیس القلم کا قلم دشمنان رضا تھر تھرانے لگے جب اٹھا ہے بہت خوشی ہوئی کہ اس شعر کو آپ نے دوبارہ سننے کا اظہار کیا ہے اپنی شوق کا ہے کہ اس لیے بہت خوشی ہو رہی ہے میں پڑھتا ہوں پھر ملاحظہ کریں کہ عشق کے ہم پرندے اڑانے لگے اگر آپ نے دوبارہ اشارہ کیا مجھے پڑھنے کے لیے تو میں پڑھ رہا ہوں لیکن مجھ کو احساس نہ ہو کہ دوبارہ میں پڑھ رہا ہوں اور آپ کو بھی ایسا نہ لگے کہ دوبارہ سن رہا ہوں اسی جذبے کے ساتھ اسی انقلاب انگیزی کے ساتھ آپ سنیں زلزلہ اٹھا ہے رئیس القلم کا قلم جب اٹھا ہے رئیس القلم کا قلم دشمنا ایک مطلع ایک شیر کی فرمائش بھی میں پڑھتا ہوں ایسا کیا حسین ایسا کیا حسین ایسا جب تک نہ بخش جائیں گے نانا کے امتی جب تک نہ بخش جائیں گے نانا کے امتی جب تک نہ بخش جائیں گے نانا کے امتی جب تک نہ بخش جائیں گے نانا کے امتی جب تک جب تک نہ بخش جائیں گے
ما شاء الله.